बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम अंदर की बात फयाज राजा के साथ और आप देखते हैं मुझे मेरे यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज के ऊपर। दोस्तों, मामला बड़ा अहम है। मामला ये है कि हमसे जो है वो हमारे कमेंट बॉक्स के अंदर भी और वैसे भी इनबॉक्स करके एक सवाल जो है वो अक्सर दोस्तों की जानिब से, अक्सर सुनने वालों की जानिब से, देखने वालों की जानिब से पूछा जा रहा है। वो सवाल ये है कि मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट के रहनुमा अल्ताफ हुसैन के साथ जो कुछ हुआ या मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट के साथ जो कुछ हुआ, क्या वो पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज और नवाज शरीफ के साथ नहीं हो सकता? और कुछ लोग इस हवाले से सवाल भी उठा रहे हैं कि उस किस्म की तमाम हरकतें जो मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट के रहनुमा अल्ताफ हुसैन की जानिब से की गई या उससे पहले महाजर कौमी मूवमेंट की जानिब से की गई, वो तमाम हरकतें जो है वो नवाज लीग भी कर रही है और जो मुस्लिम लीग नवाज के रहनुमा है नवाज शरीफ, वो भी कर रहे हैं। लेकिन क्योंकि वो महाजरों की कराची की जमात थी तो उससे तो सजा मिल गई, लेकिन ये क्योंकि सेंट्रल पंजाब की पंजाबियों की जमात है और जो कि लाडली जमात है, इसलिए जो है इसे कोई कुछ नहीं कह रहा और ये तमाम रेड लाइन जो है वो क्रॉस कर चुकी है। ये लोगों के कुछ कमेंट्स हैं कमेंट बॉक्स के अंदर जो मैं आपसे शेयर कर रहा हूँ और इसके ऊपर कुछ सवालात के जवाब आपको दे रहा हूँ, कुछ चीजें आपके सामने रख रहा हूँ। क्योंकि हमारे मुल्क के अंदर आज तक जो है वो दो सियासी जमातें ऐसी हैं जो कि बाकायदा तौर पर जो है वो इलेक्शन में हिस्सा लेती थी। अभी एक दूसरी सियासी मजहबी जमात थी और इससे पहले एक सियासी जमात थी लेफ्ट की, नैप जो है नेशनल अवामी पार्टी जिसका नाम था, उसके ऊपर एक पाबंदी लगी और अब जो है वो तहरीक लब्बैक पाकिस्तान के ऊपर जो है पाबंदी लगी। लेकिन उसी दौरान दो मामले हैं, एक मामला एमकेएम का है और दूसरा मामला पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज का है। एमकेएम के रहनुमा के ऊपर जो है वो पाबंदी लगी अल्ताफ हुसैन के ऊपर, लेकिन उससे पहले जो पाकिस्तान का धड़ा था उन्होंने लंदन के धड़े से अपने आप को अलहदा कर लिया था। और अब लोग सवाल ये पूछ रहे हैं कि नवाज लीग के अंदर भी जो है वो लंदन का धड़ा और पाकिस्तान के धड़े की जो बातें हैं वो हो रही हैं। एक जो है वो लंदन ग्रुप है इसके अंदर और एक पाकिस्तान ग्रुप है और इस हवाले से पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के सीनियर तरीन जो रहनुमा हैं वो भी जो हैं इस हवाले से बात कर चुके हैं। अब इस तमाम तर सिनेरियो को देखते हैं और ये इस सवालात का जवाब ढूंढने, इस सवालात के जवाब ढूंढने की कोशिश करते हैं कि क्या नवाज लीग के ऊपर भी तहरीक लब्बैक पाकिस्तान की तरह कोई पाबंदी लग सकती है। मामला क्या है, क्योंकि राना सनाउल्लाह के बयानात जो हैं वो आपके सामने हैं और राना सनाउल्लाह का माजी क्या है, दहशतगर्दों के साथ, कलदम तंजीमों के साथ उनके क्या ताल्लुकात रहे हैं, ये भी कोई ढकी चुकी खबर नहीं। इस हवाले से कुछ तफसीलात आपको देंगे और ये भी बताएंगे कि ये खबरें भी आ रही हैं कि तहरीक लब्बैक के रहनुमाओं से जो है वो बाज़ लोग ये दावा कर रहे हैं कि मुस्लिम लीग नवाज के रहनुमाओं ने मुलाकातें की थी और पंजाब के अंदर जो कुछ हुआ, कुछ लोग जो इसका इल्ज़ाम है वो मुस्लिम लीग नवाज के ऊपर भी लगाते हैं, जो खैर बहरहाल अभी तक साबित नहीं हुआ। लेकिन लोग जो है वो चमगैयाँ कर रहे हैं कि इतनी प्लानिंग के साथ जो कुछ पंजाब में किया गया वो नवाज लीग के अलावा कोई और किसी जमात की मदद के बगैर जो है वो नहीं हो सकता। और सोशल मीडिया, ट्विटर अकाउंट के ऊपर भी जो है वो एक मुनाफिकाना पॉलिसी रही नवाज लीग की इस हवाले से, और वो खुलकर उन्होंने किसी चीज़ को जो है वो उसके रद्द अमल में जो है उन्होंने कोई ऐसी बात नहीं की। और क्या एमकेएम लंदन की जो है वो एमकेएम लंदन की नवाज लीग लंदन के साथ भी कोई राब्ते हैं। हिस्टोरिकल पर्सपेक्टिव ये है कि नेशनल अवामी पार्टी नैब के ऊपर पाबंदी भुट्टो दौर में 16 फरवरी 1975 को लगी और इल्ज़ाम उनके ऊपर यही था कि आइन के अंदर एक तरमीम की थी हुकूमत ने 10 फरवरी 1975 को नेशनल अवामी पार्टी को खिलाफ कानून करार दिया और तरमीम की मदद से अरकान असम्बली का इस्तेकाक भी खत्म कर दिया, जिसकी रूह से उन्हें इजलास के दौरान या इजलास से 15 दिन पहले या 15 दिन बाद तक गिरफ्तार नहीं किया जा सकता था। यह भुट्टो दौर के अंदर हुआ। अहकामात जारी हुए और खान अब्दुल वली खान, अरबाब सिकंदर खान खलील, गौस बख्श बजिंजो, अताउल्लाह मैंगो और नवाब खैर बख्श मरी सरफहरिस्त इन्हें गिरफ्तार किया गया और हुकूमत ने पाबंदी लगाने के फैसले की तौसीक के लिए सुप्रीम कोर्ट से भी रुजू किया और वहां पर उन्हें बताया कि ये जो रहनुमा पाकिस्तान तोड़ने की साजिशों में मसरूफ थे और उनकी पार्टी वतन दुश्मन सरगर्मियों में मुलविस थी। अब वतन दुश्मन की सरगर्मियां और पाकिस्तान तोड़ने की साजिशें, अब जरा थोड़ी देर के लिए देखिए कि पीडीएम ने गुज़श्ता 6 माह में, जब से उन्होंने अपनी तहरीक चलाने की कोशिश की, किस किस्म के बयानात उनकी जानिब से सामने आए। पाकिस्तान के खिलाफ, पाकिस्तानी अफवाज के खिलाफ, कायद-ए-आज़म के हवाले से बात की, इल्हामा इकबाल के हवाले से बात की, फिर पंजाबियों के हवाले से बात की, यानी कि कोई चीज़ उन्होंने ऐसी नहीं छोड़ी। मुल्क को तकसीम करने के हवाले से भी उन्होंने बात की, उर्दू ज़बान के हवाले से उनके रहनुमाओं ने बात की और उसके बाद फिर जो है वो राना जावेद लतीफ़ और सरदार अयाज सादिक की जानिब से जिस किस्म के बयानात आए वो सब भी आपके सामने हैं। और उसके बाद हालिया जो धमकी दी गई राना सनाउल्लाह की जानिब से चीफ सेक्रेटरी पंजाब को, जिसके जवाब में फवाद चौधरी ने यह कहा कि उनके खिलाफ दहशतगर्दी का पर्चा जो है वो दर्ज कराया जाएगा, क्योंकि जो टीएलपी के रहनुमा कर रहे थे वही राना सनाउल्लाह कर रहे हैं। राना सनाउल्लाह के हवाले से लोग इल्जाम लगाते हैं कि उनका कई कलदम तंजीमों के साथ रवाबित रहे। कुछ लोग जो है वो सिपा साहबा पाकिस्तान के हवाले से बात करते हैं, कुछ दीगर तंजीमों के हवाले से बात करते हैं। फैसलाबाद के अंदर वो उनकी गाड़ियों में सफर करते रहे, उनको साथ लेकर सफर करते रहे और सियासी तौर पर उनसे वोट भी हासिल करते रहे और उनसे सपोर्ट भी हासिल करते
رہے، اور اس کے بعد فواد چودھری نے اب یہ ذکر کیا تو لوگوں کے کان کھڑے ہو گئے کہ یہ کیا معاملہ ہے، کیونکہ رانا ثناء اللہ نے بڑے صاف اور واضح انداز میں دھمکی دی تھی پنجاب کی بیوروکریسی کو، جس کے بعد جو ہے وہ جواب بھی آیا رانا ثناء اللہ کا، جس میں انہوں نے یہ بات کی کہ وہ ان دھمکیوں سے جو ہے وہ ڈرنے والے نہیں، یعنی انہوں نے اپنی غلطی نہیں مانی۔ دوسرا معاملہ ٹی ایل پی کے اوپر پابندی کا ہے۔ اس سارے معاملے کو جوڑ کے دیکھیں تو وہ آپ کے سامنے ہے کہ کس طرح سے سرکاری املاک کو جو ہے وہ نقصان پہنچایا گیا، اور اسی طرح سے بیان بازی بھی کی گئی ریاست کے خلاف اقدامات پریکٹیکلی کیے گئے، ہتھیار اٹھائے گئے، اور پولیس کے جوانوں کو شہید بھی کیا گیا۔ اسی قسم کے کچھ جو ملتے جلتے الزامات ہیں وہ پاکستان مسلم لیگ نواز کے اوپر بھی ہیں، اس وقت جبکہ جون 2014 کا شاید واقعہ تھا، جب جو ہے وہ ماڈل ٹاؤن کے اندر جو ہے وہ پاکستان عوامی تحریک کے نہتے کارکنوں کے اوپر جو ہے وہ رانا ثناء اللہ اور دیگر لوگوں کے کہنے پر جو ہے وہ گولیاں چلائیں گئی۔ اس وقت بھی جو اس قسم کے معاملات جو ہے وہ سامنے آئے، اور پھر اس کے اندر بھی کئی ایسی چیزیں ہیں کہ اسٹیٹ کے مفادات کو جو ہے وہ انہوں نے نقصان پہنچایا، اور اس کے بعد اس قسم کی جو دھمکیاں رانا ثناء اللہ کی جانب سے اب بھی جو ہے وہ دی جا رہی ہیں، یہ معاملے کو اس معاملے کے ساتھ جو ہے وہ لوگ جوڑ کر دیکھ رہے ہیں، اور یہ سوالات پیدا ہو رہے ہیں کہ ٹی ایل پی کے اوپر اگر پابندی لگ سکتی ہے، اگر تو نیب کے اوپر اگر پابندی لگ سکتی ہے تو نواز لیگ کے اوپر کیوں پابندی نہیں لگ سکتی؟ پھر لوگ ایم کے ایم کے والے سے بات کر رہے ہیں۔ ایم کے ایم کا معاملہ بھی آپ کے سامنے ہے کہ کس طرح سے انہوں نے بھی کراچی کے اندر کراچی کے عوام کو سب کو یرمغال بنایا ہوا تھا، میڈیا ہاؤسز کے اوپر بھی حملے کرتے تھے، دھمکیاں دیتے تھے اپنے بیانات وغیرہ چلوانے کے لیے، کس طرح سے تشدد کرتے تھے، وہ بھی جو ہے وہ وہاں پہ سیکیورٹی اہلکاروں کے قتل اور اغوا میں ملوث تھے، لوگوں کو بھی اٹھا لیتے تھے، اور بالآخر جو ان کا پاکستان کا دھڑا تھا، مہاجر قومی موومنٹ تو نام آ گیا تھا متحدہ قومی موومنٹ کا کچھ عرصہ پہلے ہی، لیکن اس کے باوجود اس قسم کے اقدامات جو ہے وہ جاری تھے۔ الطاف حسین مسلسل لندن میں بیٹھ کے ایسے بیانات جاری کرتے تھے، اور ان کے ایک بیان سے کراچی پورے میں آگ جو ہے وہ لگاتے تھے لوگ، یہاں پر جو ان کے اشاروں پر ناچتے تھے لوگ۔ اس کے بعد پاکستان کے اندر جو دھڑا تھا، اس نے جو کراچی کا دھڑا تھا لندن کے دھڑے سے جو ہے وہ علیحدگی کر لی، اور اس کے بعد پھر تمام تر معاملات آگے بڑھے، اور الطاف حسین کے اوپر بھی پابندیاں لگی، میڈیا کے اوپر بھی، پاکستانی میڈیا کے اوپر جو کئی گھنٹوں وہ تقریریں کرتے تھے، اور ان کے پاکستان کے اندر جو ہے وہ سیاست کے حوالے سے بھی اور باقی چیزوں کے اوپر بھی، کہ ان کا نام بھی اور ان کی پارٹی کا نام بھی اور باقی جو جس قسم کی یعنی کہ وہ ایک ماحول بنایا کرتے تھے، اس کے اوپر جو ہے ایک ایسا ماحول پاکستان کے خلاف سازش کے حوالے سے اس کے اوپر جو ہے وہ پابندی لگی۔ لوگ اب یہ سوال کر رہے ہیں کہ میاں نواز شریف جو ہے وہ اسی قسم کی تقریر گزشتہ کافی عرصے سے کر رہے ہیں لندن میں بیٹھ کے، انہی گراؤنڈز کے اوپر اسی قسم کا ایک پلیٹ فارم بنا کر، اور پاکستان کے حوالے سے وہ بات کرتے ہیں، پنجاب کی وہ بات کرتے ہیں، یہ تک وہ کہہ چکے ہیں، پنجاب کارڈ کا وہ نعرہ لگاتے ہیں، اور پنجاب کی علیحدگی کے حوالے سے بھی باتیں کرتے ہیں، اور پنجاب میں جو ہے وہ بلکہ رانا جاوید لطیف کا بیان آپ کو یاد ہوگا کہ انہوں نے کہا تھا کہ پاکستان کھپے کا نعرہ جو ہے وہ ہم نہیں لگائیں گے۔ تو یہ تمام تر جو معاملات ہیں یہ بڑے سیریس ہیں، چیزیں جو ہیں وہ آگے کی جانب بڑھ رہی ہیں، اور یہ ممکن نظر آتا ہے کہ دہشت گردی کے حوالے سے اگر پرچہ درج ہوتا ہے رانا ثناء اللہ کے اوپر، اور وہ اس بیان کے اوپر اپنی کو وضاحت نہیں کرتے، معافی نہیں مانگتے، تو یقینی طور پر یہ معاملہ آگے جائے گا، کیونکہ رانا ثناء اللہ، سردار ایاز صادق، رانا جاوید لطیف اور اس قسم کے کئی جو ان کے رہنما ہیں، وہ پاکستان کی سالمیت کے حوالے سے کافی جو ہے وہ خطرناک قسم کے، حساس قسم کے معاملوں کے اوپر وہ اس قسم کے غیر ذمہ دارانہ بیان جو ہیں وہ دے چکے ہیں۔ تو اس طرح سے نیشنل عوامی پارٹی پر پابندی کا معاملہ ہو، تحریک لبیک پاکستان پر پابندی کا معاملہ ہو، یا ایم کے ایم کے رہنما کے اوپر پابندی کا معاملہ ہو، یہ تمام تر جو چیزیں ہیں یہ پاکستان مسلم لیگ نواز کی جو حالیہ سیاست ہے اس کے ساتھ کافی جڑتی ہیں۔ وہ کیسے؟ میں دوبارہ سے ایکسپلین کرنے کی کوشش کرتا ہوں کہ نیب کے اوپر پتہ لگی کہ پاکستان توڑنے کی سازشوں میں مصروف تھے، پی ایم ایل این نے اس حوالے سے باقاعدہ بیان بازی کرتی رہی ہے، ٹی ایل پی پر پابندی لگی کہ وہ اسٹیٹ کے خلاف جو ہے وہ بیان بازی کر رہے ہیں، اس کے خلاف ہتھیار اٹھا رہے ہیں، تو اس حوالے سے اسٹیٹ کے خلاف بیان بازی تو رانا ثناء اللہ بھی کر رہے ہیں۔ ایم کے ایم کے اوپر جو پابندی لگی وہ بھی یہ تھی کہ ملکی اداروں کے خلاف وہ جو ہے وہ ایسی الزام تراشی کرتے ہیں جس کا کوئی ثبوت نہیں ہے، اور لوگوں کو جو ہے وہ ملکی اداروں کے خلاف بھڑکانے کی کوشش کرتے ہیں۔ تو بالکل پاکستان مسلم لیگ نواز بھی اسی فارمولے کے اوپر عمل کر رہی ہے، یعنی نیشنل عوامی پارٹی، تحریک لبیک پاکستان اور ایم کے ایم، یہ تمام تر جو ہے وہ جو اقدامات انہوں نے اٹھائے، جو کام انہوں نے کیے جس کی وجہ سے انہیں پابندیوں کا سامنا کرنا پڑا، اس قسم کے تمام اقدامات تو پاکستان مسلم لیگ نواز گزشتہ 2-2.5 برس کا جو عرصہ گزرا ہے پاکستان تحریک انصاف کی حکومت کا، وہ تمام تر کام کر چکی ہے۔ اور لوگ اب یہ سوالات اٹھاتے ہیں کہ کیا مسلم لیگ نواز جو ہے وہ پاکستانی اسٹیبلشمنٹ کا، پاکستانی اداروں کا، یا پنجابی ہونے کی وجہ سے لاڈلا بچہ ہے جس کے خلاف جو ہے وہ کسی قسم کی کوئی بھی جو کارروائی ہے وہ نہیں کی جا سکتی۔ تو ناظرین، یہ تازہ ترین اپڈیٹس تھیں جس کے اوپر میں نے یہ سمجھا کہ آپ کو فوری طور پہ اس ویڈیو کے اندر آ کے یہ معلومات دینی چاہیے، کیونکہ جب دہشت گردی کے پرچے کے حوالے سے بات ہوئی ہے تو اس کے بعد معاملہ جو ہے وہ آگے کی طرف جاتا ہوا نظر آ رہا ہے۔ اب دیکھنا ہوگا کہ ملکی ادارے جو ہے وہ اس حوالے سے کیا فیصلہ کرتے ہیں۔ ناظرین، کمنٹ باکس میں کمنٹ اپنا ضرور دیجیے گا۔ نئی ویڈیو کے ساتھ جلد آپ خدمت میں حاضر ہوں گا۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔